बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिर्रब्बिलालमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन या साहिबल जमाल व या सय्यिदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुवरल क़मर ला युमकिनु सनाउ कमा काना हक़ुहु बादस खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ गज़नफ़र अली और आप तमाम अहबाब का हुब्बे मोहम्मद के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर खैर मकदम है। नाज़रीन किराम, इंसान को रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर बेशुमार मसाइल और मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ये मसाइल समाजी भी हो सकते हैं, माशी भी हो सकते हैं, सियासी भी हो सकते हैं, माशरती भी हो सकते हैं और दीनी और फ़िक़ही मसाइल भी हो सकते हैं। इन तमाम पेश आमदा मसाइल के मुतल्लिक अहकाम शरीयत मुतहरा की रोशनी में मौजूद हैं। रोज़ा इस्लाम का तीसरा रुकन है और ये उम्मत मुस्लिमा पर फ़र्ज कर दिया गया, और जो इसकी फर्जियत का इनकार करे वो दारा इस्लाम से खारिज है, और जो इस फ़र्ज़ को सही तौर पर बजा ना ला सके, इसकी अदायगी में कमी और कोताही करे तो वो सख्त गुनहगार और नारे जहन्नम का हकदार है। रोज़ा चूँकि अहले ईमान पर फ़र्ज़ किया गया तो इसके अहकाम का जानना भी ज़रूरी है ताकि इसके वाजिबात का इल्म हो सके और इसको बेहतर तरीके से अदा किया जाए। आज इसी मौजू पर गुफ्तगू होगी इंशाअल्लाह तफसील के साथ। हम जानेंगे अपने प्रोग्राम में कि रोज़े के वाजिब होने की शराइत क्या हैं, इसको छोड़ने के शरी उज़्र क्या हैं, रोज़ा किन किन चीज़ों से टूट जाता है और कौन सी चीज़ें हैं कि जिनकी वजह से अगर रोज़ा टूटे तो उस पर कफ़ारा लाजिम आता है। इस मौजू पर गुफ्तगू के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं नहायत महक्किक मुदल्लिल गुफ्तगू करने वाले हज़रत अल्लामा मुफ्ती अय्यूब आज़ाद मुजद्दी साहब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और इनके साथ मौजूद हैं आज एक मरतबा फिर हमारे साथ मेरे नहायत मोहसिन व मुशफिक मोहतरम मोहम्मद गुलाम मुस्तफ़ा तारी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब, कैसे मिजाज हैं आपके और गुलाम मुस्तफ़ा के? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आप दोनों अहबाब का। आप अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, अल्लाह करीम आप दोनों के इल्म अमल में बरकतें अता फरमाए। नाज़रीन किराम, गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं, आगाज़ ही से जानते हैं मुफ्ती साहब से कि वो कौन सी ऐसी शराइत हैं जो रोज़े को वाजिब कर देती हैं। जी बहुत शुक्रिया। अल्लाह तबारक व ताला ने अहले ईमान पर रोज़े फ़र्ज़ किए। रोज़ा हर मुसलमान खा मर्द हो या औरत, आकिल आकिला बालिग बालिगा पर फ़र्ज़ है। यूं ही वो ख़वातीन जो हैज़ व निफ़ास से पाक हों उनके ऊपर रोज़ा अल्लाह तबारक व ताला की जानिब से फ़र्ज़ किया गया। तो इसका माना ये हुआ कि काफिर ज़िम्मी पागल मजनू और बच्चे पर या हैज़ व निफास की हालत में औरत पर रोज़ा वाजिब नहीं है। और दूसरा ये भी बताइएगा कि कौन सी वजूहात हैं कि जिन वजूहात की बिना पर शरीयत मुतहरा रोज़ा छोड़ने की इजाज़त देती है। जी इस हवाले से दो लोगों का अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान करीम में जिक्र फरमाया, फमन काना मिनकुम मरीदन अव अला सफरन, कि जो बंदा हालत बीमारी में हो, हालत मर्ज में हो या वो सफ़र की हालत में हो, तो उसे शरीयत मुहम्मदी ने इख्तियार दिया है कि हक दिया है कि वो चाहे तो रोज़े मुअख्खर कर दे। और यहाँ ये जहन में रखें कि इस मरीज़ से मुराद ऐसा मरीज़ है कि जिसको दीनदार डॉक्टर ने, दीनी शऊर रखने वाले तबीब या डॉक्टर ने मशवरा दिया कि अगर भाई तुम ये रोज़ा रखोगे तो तुम्हारी जान को ख़तरा है या इस मर्ज से इस रोज़े की हालत से तुम्हारा मर्ज शदीद हो जाएगा और तुम्हें मौत के रियाने पर ले जाएगा, तो इसलिए ऐसे शख्स की, ऐसे डॉक्टर की, ऐसे तबीब की राय मोतबर जानी जाएगी, तो फिर इस सूरत में वो रोज़ा छोड़ सकता है। वगरना ये मामूली सर दर्द बुखार पेट दर्द तो इसको बहाना बनाकर रोज़ा नहीं छोड़ा जा सकता और शरीयत ने ऐसे बीमार को रुख्सत नहीं दी। हर वो शख्स के जिसका मर्ज बढ़ने का खतरा हो और उसे वो मौत के करीब ले जाए, ऐसे ऐसे शख्स को शरीयत मुस्तफा ने इजाज़त दे रखी है कि वो रोज़े को मुअख्खर कर ले। और जो सफ़र में है? जी जो बंदा सफ़र में है जब तक के वो वापस पलट के ना आए, और सफ़र कम से कम 3 दिन और ज्यादा से ज्यादा 15 दिन, तो ऐसे शख्स के लिए शरीयत ने इजाज़त दे रखी है कि वो चूंकि हालत है सफ़र में है, तो इसलिए अगर वो बंदा वापस पलट आ जाएगा जब वो मुकीम हो जाएगा
پھر وہ اس وقت روزہ رکھ لے, چونکہ سفر بذات خود ایک مشقت ہے, ایک محنت ہے, تو شریعت اس پر ڈبل بوجھ نہیں ڈالتی. شریعت نے اس پر ڈبل بوجھ نہیں ڈالا. اور یہاں پر میں ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے یہاں بہت سارے لوگ جان بوجھ کر, جیسے ہی رمضان آتا ہے تو جان بوجھ کر وہ سائٹ ایریاز میں چلے جاتے ہیں, ہوٹلز پر وہاں رہتے ہیں خود کو مسافر بنا کر, کہ ان کو روزے نہ رکھنے پڑے. تو یہ شریعت اسلام کا مذاق ہے, اس کی شریعت اسلام نے مذمت کی ہے کہ جو بندہ صرف روزوں سے بچنے کے لیے یہ حرکت کرے اور جا کے سائڈ ایریاز وزٹ کرے, ناران کا غام چلا جائے, کشمیر چلا جائے, یا دنیا کے کسی بھی ملک میں چلا جائے, کسی بھی کونے میں چلا جائے, صرف اس لیے کہ وہ مسافر کی تعریف میں آئے گا اور اسے روزے نہیں چھوڑنے پڑیں گے, تو یہ شریعت اسلام کے اسے روزے نہیں رکھنے پڑیں گے, تو یہ شریعت اسلام کے ساتھ مذاق کے زمرے میں آتا ہے. جی اچھا مفتی صاحب, دوسرا جو لوگ روزہ رکھتے ہیں ان کو روزہ رکھنے کے دوران روزہ رکھنے سے پہلے کافی سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو ہمارے ناظرین یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ایک تو جو مسائل بہت زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے, بہت زیادہ لوگ پوچھتے ہیں کہ اکثر اوقات آنکھ بڑی دیر سے کھلتی ہے, یعنی صبح سحری میں بالکل اذان کا وقت قریب تھا تو آنکھ کھلی, بیداری تب ہوئی, تو یا بعض اوقات آپ کا کھانا بننے میں دیر ہوگی تو آپ کی سحری کرتے کرتے اذان شروع ہو گئی, تو کیا اذان کے دوران سحری کھا سکتے ہیں, یا اگر سحری اذان سے پہلے بالکل پہلے کھائی ہے تو کیا روزہ ہوگا اس میں, یا کیا اس کے متعلق ہے کام؟ یہ ذہن میں رکھیں کہ جو سحری ہے اس کا تعلق اذان سے نہیں, روزے کا تعلق اذان سے نہیں. سحری کھائی جاتی ہے روزے کے لیے اور اذان پڑھی جاتی ہے نماز کے لیے. جی ہمارے ہاں یہ عوام کے اندر ایک غلط فہمی ہے, شعور کی کمی ہے, کہ ہمارے ہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ ابھی اذان ہو رہی ہے لہٰذا جب تک اذان ختم نہ ہو لے اس وقت تک کھاتے پیتے رہو, یا فلاں مولوی صاحب نے جلدی اذان دے دی, فلاں نے مولوی صاحب دیر سے اذان دیتے ہیں, تو یہ بھی لوگوں کے یہاں کنسیپٹ ہے, لہذا کوئی نہیں وہ رام میں رام اذان دے رہے ہیں, آہستہ آہستہ لگے ہوئے ہیں, خرام میں خرام ہے, کوئی بات نہیں ہے. اذان اب اذان دی جا رہی ہے جب وقت سحر ختم ہو گیا. جی اب اذان دی جا رہی ہے اس لیے کہ بھائی اب نماز کے لیے آؤ, سحری کھا چکے. اگر کسی نے وقت سحر ختم ہونے کے بعد, طلوع فجر ہونے کے بعد اگر ایک لقمہ بھی کھا لیا تو اس کا روزہ نہیں ہے, اس کو اس روزے کی قضا کرنی ہوگی. اللہ تو اس چیز کا احتیاط کرنا چاہیے. اسی طرح افطار میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اور نہیں وہ فلانا جو ہے نا وہ ہارن لیٹ بجاتا ہے, فلانی مسجد سے ٹائم سے آواز آتی ہے, اس کا ٹائم ٹھیک ہے, تو احتیاط برتی گئی ہے. اسی واسطے علماء ربانیین نے امت کو ان کے اس جو ان کے اوپر فرض ہے روزہ, اس سے اس کو اچھے طریقے سے ادا کرنے کے لیے کہ اس کے اندر کوئی کمی نہ رہ جائے, احتیاطی تدبیر بتائی ہے. جی ہمارے یہاں جیسے دیکھیں نا ابھی کرونا کا رونا رویا جا رہا ہے اور احتیاطی تدابیر جو ہے نا وہ بتائی جا رہی ہے, اسی طرح علماء نے دین کے مسئلے میں بھی احتیاط بتائی ہے. جی بتایا ہے کہ جب آپ شروع کر دیں سحری کرنا تو اذان سے سحر کا وقت ختم ہونے سے 3-4 منٹ پہلے بس کر دیں, اسی طرح جب افطار کرنا ہے تو 1-2 منٹ کی تاخیر کریں تاکہ آپ کا روزہ کامل اور مکمل طور پر ادا ہو اور ضائع ہونے سے بچ جائے. جی یہ تو ٹھیک ہے آپ نے بجا فرمایا کہ لوگ کوشش تو کرتے ہیں کہ اذان سے پہلے یعنی سحر کے وقت کے ختم ہونے سے پہلے ختم کر دیجئے, ہم بعض کا جب کوئی مجبوری بن جائے لیٹ آنکھ کھلے یا کوئی اور مجبوری, تو اس میں بھی شریعت میں تیرا کوئی چھوٹ نہیں؟ نہیں شریعت اس کو بالکل کوئی چھوٹ نہیں دیتی, یہ آپ کی غلطی ہے, یہ شریعت پہ کیوں ڈال رہے ہیں؟ آپ رات کو سارا اہتمام کریں, سارا انتظام کریں, یہ اللہ نے فرض کیا ہوا, یہ کوئی مذاق تھوڑا ہے. ہاں اگر آپ کی آنکھ لیٹ کھلی یا آپ کا کھانا تھوڑا سا لیٹ تیار ہوا تو آپ نہ کھاؤ بھائی, جتنا آپ کھا سکتے ہو, اگر آپ کو پتہ ہے ٹائم میں رہتے ہوئے آپ کھا سکتے ہو کھا لو, نہیں کھا سکتے تو اس میں شریعت کا قصور نہیں آپ کا قصور ہے. جی دوسرا مفتی صاحب, لوگ اکثر پوچھتے ہیں اور یہ سوال دیکھنے میں آیا, عوام جاننا چاہتی ہے کہ بعض اوقات روزے کے دوران مسواک لوگ کرتے ہیں, کچھ لوگ برش کرتے ہیں, تو یہ جو برش ہے یا مسواک ہے یہ کرنا ٹھیک ہے روزے کے دوران؟ روزے پہ کوئی فرق تو نہیں پڑتا, یا پیسٹ کے ساتھ یا سادے طریقے سے؟ اس کے بارے میں جی اس کے بارے میں علماء ربانیین کا یہ نظریہ ہے کہ خالی مسواک, بے ذائقہ مسواک, خالی خشک ٹہنی, اس کے استعمال میں کوئی حرج نہیں, ذائقے دار مسواک یا برش یہ استعمال کرنا روزے کو توڑ دیتا ہے, کیونکہ اس کے اندر جو ریشے ہوتے ہیں وہ حلق کے اندر چلے جاتے ہیں. تو روزہ نام ہے کھانے پینے اور جماع سے رکنے کا,
तो जब आपके हल के अंदर एक कतरा भी चला गया, वो रेशे आपके अंदर चले गए, तो इससे रोज़ा टूट जाता है। तो पेस्ट के साथ भी करना? जी, पेस्ट पेस्ट से भी टूट जाता है। उसका बेहतर तरीका यह है कि इंसान रात को इफ्तार के बाद कर ले, या सुबह सेहरी से जब ख़त्म सेहरी कर ले, फरागत हासिल कर ले, उसके बाद वो अजान से पहले अजान से पहले नहीं, वक्त सार ख़त्म होने से पहले पहले वो पेस्ट कर सकता है। जी ठीक। अच्छा दूसरा मुफ्ती साहब, ये भी एक मसला जो दरपेश है, बाज़ लोग रोज़े की हालत में बीमार हो जाते हैं सर दर्द या बुखार की वजह से, तो ऐसी सूरत में वो डॉक्टर के पास जाना चाहते हैं, तो डॉक्टर के पास दवाई या इंजेक्शन या ड्रिप लगवा सकते हैं, या वो क्या उसमें सोचते हैं? ये इसके बारे में उलमा की दुआ रहा है। बाज़ उलमा का ये कहना है कि ड्रिप और इंजेक्शन लगाने से मुतलकन रोज़ा नहीं टूटता, जबकि जो असहाब अजीमत उलमा हैं उनका ये कहना है कि गोश्त के अंदर मांस के अंदर आप ड्रिप भी लगवा सकते हैं, इंजेक्शन भी लगवा सकते हैं, लेकिन अगर आप वेन के अंदर नस के अंदर इंजेक्शन लगवाएंगे या ड्रिप लगवाएंगे तो इससे आपका रोज़ा टूट जाएगा। जी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन किराम, गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी है। हम प्रोग्राम में बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नजराना इबादत पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। मैं मुल्तमिस हूँ मोहम्मद गुलाम मुस्तफ़ा भाई से नजराना इबादत बावजूद सरवरे कौनैन पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। या मुस्तफ़ा अता हो फिर ज़ैन हाज़िरी का, या मुस्तफ़ा अता हो फिर ज़ैन हाज़िरी का, कर लूँ नज़ारा आकर मैं आपकी गली का, कर लूँ नज़ारा आकर फिर आपकी गली का, या मुस्तफ़ा अता हो एक बार फिर दिखा दो रमज़ान में मदीना, एक बार फिर दिखा मदीना, बेशक बना लो आका मेहमान दो घड़ी का, बेशक बना लो आका मेहमान दो घड़ी का, या मुस्तफ़ा अता हो फिर सब्ज सब्ज गुंबद की देख लूं बहारे, फिर सब्ज सब्ज बदे की देख लूं बहारे, अब इज़्ज़त दे दो आका तुम मुझे को हाजिरी का, अब इज़्ज़त दे दो आका तुम मुझे को हाजिरी का, या मुस्तफ़ा अता हो दुनिया के ताजदारों तुमसे मुझे
غرض کیا، دنیا کے تاجداروں تم سے مجھے غرض کیا، منگتا ہوں میں تو منگتا سرکار کی گلی کا، منگتا ہوں میں تو منگتا سرکار کی گلی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو الفت کی بھیک دے کی بھیک دے دے دیتا ہوا سیتا میں، صدیق کا عمر کا عثمان کا علی کا، صدیق کا عمر کا عثمان کا علی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو میزاں پہ سب کھڑے سب کھڑے ہیں اعمال تل رہے ہیں، رکھ لو بھرم خدا را عطار قادری کا، رکھ لو بھرم خدا را سگے عطار قادری کا، یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا، کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، انوار محمد کا خزینہ لکھ دے، انوار محمد کا خزینہ لکھ دے، ثانی نہ ہو جس کا وہ نگینہ لکھ دے، اور اے کاتب تقدیر میری قسمت میں مدفن کے لیے صرف مدینہ لکھ دے۔ بہت خوبصورت کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے محمد غلام مصطفیٰ عطاری۔ ناظرین کرام، گفتگو کا سلسلہ شروع کرتے ہیں، تو مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ جو بیمار ہیں اور بیمار اس قدر ہیں کہ روزے رکھنے کی سکت نہیں رکھتے اور یا بڑھاپے میں چلے گئے، تو ان کو ان کے متعلق شریعت مطہرہ کا کیا حکم ہے، اور یا جو جان بوجھ کر روزہ چھوڑ دے تو اس کے متعلق کیا حکم ہے شریعت کا؟ وہ لوگ جو روزہ بیماری کی وجہ سے نہیں رکھ سکتے تو شریعت کہتی ہے کہ آپ روزہ مؤخر کر دیں، بعد میں قضا کر دیں، ان کے لیے حکم ہے کہ وہ قضا کرے۔ اور وہ لوگ کہ جو ضعیف العمری کو چلے گئے کہ اس کے بعد امید نہیں ہے کہ وہ اس کی قضا کر سکیں گے، تو شریعت نے ان کے لیے آسان کر دیا ہے کہ وہ اس کا فدیہ دے دیں۔ اور فدیہ یہ ہے کہ ایک مسکین کو، ایک مستحق کو دو وقت کا کھانا کھلانا، اور اگر ہم اس کی ریشو نکال لیں تو پر ڈے 200 روپے بنتا ہے، تو جو 30 روزوں کا جو فدیہ ہے وہ 6000 روپے بنتا ہے۔ اور وہ لوگ کہ جو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ روزہ جان بوجھ کر چھوڑتے ہیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ لوگ کہ جو روزہ جان بوجھ کر چھوڑتے ہیں، فرمایا ایک روزہ اگر کوئی چھوڑ دے اور پھر وہ ساری زندگی روزے کی حالت سے رہے، ساری زندگی وہ روزہ رکھ لے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس ایک چھوڑے ہوئے روزے کا اجر وہ نہیں پا سکتا۔ پہلی بات تو یہ۔
اب یہ ہے کہ ان کا کفارہ کیا ہے؟ شریعت اسلام نے ان پر جو کفارہ لاگو کیا وہ 2 مہینے کے یعنی 60 دن کے مسلسل روزے ہیں، اور اس کے اندر تسلسل شرط ہے۔ اگر کوئی بندہ 40 روزے یا 59 روزے رکھ لے، اس کے بعد ایک چھوڑ دے پھر 60واں رکھے، تو شریعت کہتی ہے کہ اب اس کو بسم اللہ پھر شروع سے کرنی پڑے گی، یعنی شروع سے پھر اس کو 2 مہینے کے لگاتار روزے۔ اگر کوئی بندہ ایسا نہیں کر سکتا تو اس کو شریعت نے رخصت یہ دی ہے کہ وہ 60 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلائے، تو وہ اکٹھے 60 مسکینوں کو بٹھا کے بھی کھلا سکتا ہے کہ 60 مساکین ایک جگہ اکٹھے ہو جائیں ان کو کھانا کھلا دیں، اور اگر ایسا نہیں کر سکتا اس کے لیے مشکل ہے تو وہ ایک ہی مسکین کو 60 مساکین کے 2 وقت کے کھانے جتنی قیمت دے سکتا ہے، یا اس کو 60 دن کھانا بھی کھلا سکتا ہے، تب جا کے اس کے اس ایک روزے کا کفارہ ادا ہوگا۔ جی بہت شکریہ مفتی صاحب۔ ناظرین کرام، آج ہم نے اپنے پروگرام میں روزے کے مسائل جاننے کی کوشش کی، اللہ کریم ہماری اس کوشش کو کاوش کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ اگلے دنوں میں مزید تفصیل کے ساتھ بھی روزے کے مسائل ڈسکس کریں گے۔ اللہ کریم اس پروگرام کی وساطت سے ناظرین کو روزے کے مسائل سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔